اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جو میں آپ کے ساتھ ایک وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں جو آپ کے جسم کی یعنی کہ پیٹ کی چربی کو پنگلا کر رکھ دے گا. بہت ہی نایاب، بہت ہی اعلیٰ قسم کا یہ نسخہ ہے. اگر آپ کے جسم کے پر بہت چربی ہے تو پھر تو آپ اس کا ہر وقت ورد کریں تاکہ اس اللہ کے ذکر سے، یا لطیفوں کا آپ نے ذکر کرنا ہے تو اللہ کے اس ذکر سے جسم میں اتنی حرارت پیدا ہوتی ہے، اتنی گرمی آتی ہے کہ آپ کا جسم کا جو بھی حصہ، جتنی بھی چربی ہے وہ پنگلنے لگتی ہے. جو بہت زیادہ میری بہنیں موٹی ہیں تو اگر وہ سارا دن نہیں پڑھ سکتے تو کم از کم 313 مرتبہ یا لطیفوں کا ورد کریں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جتنی بھی چربی ہے وہ ختم ہو جائے گی. اور جن کی کم ہے، یعنی کہ صرف پیٹ ہی بڑا ہوا ہے یا اور جسم کے حصے تھوڑے بہت بڑے ہوئے ہیں، تو صرف اور صرف وہ کیا کریں، روزانہ کی ایک تسبیح فجر کے ٹائم پڑھنا شروع کر دیں تو الحمدللہ جتنی بھی آپ کے جسم پر چربی ہوگی، جتنا بھی آپ کا جسم لٹکا ہوگا یا موٹاپے کی وجہ سے بہت پریشان ہوں گے، وہ سب ایسے ختم ہو جائے گا کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے. آپ نے صرف اور صرف یہ کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کے تمام جسم کی چربی ختم ہو جائے گی. اجازت سے اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.